قال الله تبارك وتعالى في سورة بني إسرائيل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب كما رب صغيرا بزرگان محترم گرامی قدر نوجوانان اسلام پردہ نشین خواتین ملت عزیز بچوں اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے اس رب کریم نے ہم تمام کو انسان بنا کر اس روی زمین پر بھیجا اور ہم انسانوں کے رشد و ہدایت کے لیے اپنا کلام قرآن مجید کی شکل میں نازل فرمایا اور پھر ہم تمام کو یہ توفیق ارزانی بخشی ہے کہ ہم دنیا کے سب سے بہترین سرزمین اللہ کا گھر مسجد میں بیٹھ کے سب سے بہترین باتیں قرآن و حدیث کی سن رہے ہیں اور سنا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے آمین رب العالمین بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم بارک و صلی و سلم علی نبینا محمد وصحاب اجمعین و منطبی یوم الدین حضرات مجھے جس موضوع پر وضاحت کرنے کا حکم ملا ہے وہ ہے اولاد کیسی ہو اسی کی مناسبت سے میں نے سورہ بن اسرائیل کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی ہے آیت نمبر تئیس اور چوبیس رب کائنات نے اس آیت میں سرسری طور پر جامع انداز میں یہ بیان فرمایا کہ اولاد کیسی ہونی چاہیے اور والدین کی ذمہ داری بھی کیا ہونی چاہیے حضرات اللہ تبرک تعالیٰ کا ارشاد ہے وقا رب الا اللہ الا و بل احسانا تمہارا رب نے یہ فیصلہ سنا دیا وقضا قدا رب کا تمہارے رب نے یہ فیصلہ سنا دیا رب کا یہ حتمی فیصلہ ہے اللہ تعبد اللہ عبادت اللہ کے سوا کسی اور کی نہ کرنا وَبِالْوَالِدَيْنِ بل اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا احسان کا معاملہ کرنا یہ پہلی بات ہے دوسری بات امّا يبلغن عندك الخبر اَحْدُهُمَا اَوْ كِلَاهُمَا اگر ان دونوں میں سے, میں سے کوئی ایک یا دونوں کے دونوں تمہارے پاس بڑاپے کو پہنچ جائیں فلا تَقُلْ لَهُمَا اف تو دوسری بات یہ ہے کہ ان کو اف تک نہ کہنا اور تیسری بات تَنْهَرْهُمَا ان دونوں کو ڈانٹنا ڈپٹنا نہیں چوتھی بات کلما قول کریما اور ان کے سامنے اچھے انداز میں بات کیا کرو چو پانچویں بات وَقْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الدُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ ان کے سامنے اپنے بازوں کو رحم و کرم کے انداز میں عدب و احترام میں جھکا کر رکھا کرو اور تم ان کے حق میں دعا کیا کرو وَقُرْ رَبِّ رَحَمْهُمَا كَمَا رَبَّ يَعْنِ صَغِيرًا اے ہمارے پروردگار جس طرح سے انہوں نے بچپنے میں ہم پر احسان کیا اکرام کیا رحم کرم کیا ہمارے لیے تکلیفیں برداشت کی ہماری تربیت کی ہمارے لیے دکھ سک کی قربانیاں دی ہر طرح کی مصیبتیں جھیلی ہر طرح کی پریشانیوں کو اٹھایا اور اپنے خون پسینے کو بہایا اے اللہ تو جس طرح سے ان سے ہمارے بچپنے میں کام لیا ہم سے بھی ان کے بڑھاپے میں کام لینا وقل رب رحمہما کما رب بیانی صغیرہ اے پر بھی رحم کرنا ماں باپ کے لئے دعا کریں حضرات بڑی جامع آیت ہیں اولاد کیسی ہو والدائن کی ذمہ داری کیا ہے والدائن کو سب سے پہلے تربیت اچھی کرنی ہے کیونکہ آخری ٹکڑے میں کیا ہے رب رحمہما کما رب بیانی صغیرہ بچپنے میں جس طرح سے انہوں نے ہمارے ساتھ سلوک کیا رحم و کرم کا معاملہ کیا اے رب تو ان کے ساتھ بھی وہی رحم و کرم کا معاملہ کرنا کیا معلوم ہوا پہلے والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اولاد کے تائیں رحم و کرم کا معاملہ کریں ان کے تائیں اچھی تربیت کیا کریں